मैं आज के व्लॉग में आप लोग को बताऊंगा कि काजी फैज़ ईसा एक बेहतरीन जज से बदतरीन जज कैसे बने, उनकी आखिरी चाल क्या थी और बिलावल भुट्टो ने अपने इंटरव्यू में कौन सा सच और कौन सा झूठ बोला। जस्टिस मंसूर अली शाह का एक ख़त जिसके ज़रिए उन्होंने काजी साहब को एक्सपोज कर दिया, और मुस्लिम लीग नून जो एक सियासी और जमहूरी जमात है लेकिन अब वो गैर सियासी और गैर जमहूरी हरकतें कर रही हैं। और मैं इस व्लॉग में आपको बताऊंगा कि मेरी वो कौन सी दो बातें हैं जो मैंने पिछले व्लॉग्स में की हैं और अब वो सच साबित हो चुकी हैं। लेकिन सबसे पहले बात करते हैं काजी साहब पर कि काजी साहब एक बेहतरीन जज से कैसे बदतरीन जज बने। और ये बेहतरीन और बदतरीन मैं उनके ज़ात के लिए इस्तेमाल नहीं कर रहा, बल्कि अल्फाज मैं उनके फ़ैसलों के लिए इस्तेमाल कर रहा हूँ। और मेरी राय है कि हम किसी भी जज पर तनकीद कर सकते हैं, लेकिन वो तनकीद उनके फ़ैसलों की बुनियाद पर होनी चाहिए। पिछले दिनों जब काजी साहब के साथ इस्लामाबाद में एक डोनट शॉप में बदतमीज़ी की गई तो मैं उन चंद लोगों में शामिल था जिनने सबसे पहले इस हरकत की मजम्मत और मुखालफत की। और मैंने कहा कि आप लोग को हक हासिल है कि आप किसी भी जज के फ़ैसले पढ़कर उनके फ़ैसलों पर तनकीद करें, ना कि किसी सियासी प्रोपेगेंडे में आकर किसी भी जज के साथ और उनकी फैमिली के साथ बदतमीज़ी करें। और मैं काजी साहब का ज़ाती तौर पर बहुत बड़ा मद्दाह रह चुका हूँ। एक दिन हमें खबर मिलती है कि लाहौर के अंदर वो एक तकरीब में शिरकत करने आ रहे हैं और यहाँ पर वो तकरीर करेंगे, और हम खुशी खुशी वहाँ पहुँच जाते हैं कि हमें एक ऐसे जज को सुनने का मौका मिलेगा जो आइन और कानून के मुताबिक फ़ैसले करने वाला है। और काजी साहब मशहूर थे कि वो एक एंटी एस्टेब्लिशमेंट जज हैं, यानी ताकतवर के खिलाफ ठहर कर कानून के मुताबिक फ़ैसले करने वाला जज है। और चूँकि काजी साहब बहैसियत एक चीफ जस्टिस तैनात हुए थे और अब एक चीफ जस्टिस के तौर पर रिटायर्ड हो चुके हैं, और इसलिए उनके फ़ैसले बड़े मशहूर थे। वो एक बोल्ड और एग्रेसिव और कानून के मुताबिक फ़ैसले करने वाले जज थे, और इसलिए मैं उनको बेहतरीन जज कहा करता था। और जब काजी साहब को क्वेटा से उठाकर इस्लामाबाद सुप्रीम कोर्ट लाया गया तो उनके चंद ऐसे फ़ैसले हैं जिनकी वजह से उनको शोहरत मिली। और उनमें एक फ़ैसला मिलिट्री कोर्ट्स के ख़िलाफ़ था। 2014 में जब मुस्लिम लीग की हुकूमत मिलिट्री कोर्ट्स का क़याम चाहती थी तो इस केस को सुप्रीम कोर्ट लेके गई, और सुप्रीम कोर्ट ने फ़ैसला दिया कि मिलिट्री कोर्ट्स का क़याम होना चाहिए। लेकिन चंद ऐसे जजेस थे जिन्होंने मिलिट्री कोर्ट्स की मुखालफत कर दी, और उनमें एक काजी साहब भी थे। काजी साहब ने कहा कि मिलिट्री कोर्ट्स का क़याम गैर आइनी, गैर इंसानी और अदलिये में मुदाखलत है, और इख्तिलाफी नोट लिख दिया। और जिसकी बुनियाद पर मुझे लगा कि अब काजी साहब को बहुत सी मुश्किलात का सामना भी करना पड़ेगा। अब आगे जाकर उन्होंने 2016 में एक और फैसला किया जब क्वेटा के अंदर वकीलों पर धमाका किया गया और जिसमें 74 लोग मारे गए। तो काजी साहब ने अपनी अदालत में उस वक्त के वज़ीर दाखिला और एजेंसियों के लोगों को बुलाया और अपने सामने खड़ा किया और उनसे सवाल किया कि सिक्योरिटी फेलियर है, इनके ज़िम्मेदार तुम लोग हो, और उनको ज़िम्मेदार भी ठहराया। तो उस वक्त के वज़ीर दाखिला जो चौधरी निसार हुआ करते थे उन्होंने इसको ज़ाती हमला करार दिया। लेकिन काजी साहब ने कहा कि एक वज़ीर किस हैसियत में एक बैन ऑर्गेनाइजेशन के हेड के साथ बैठकर मीटिंग्स कर सकता है। और उनका एक और फैसला जो उनके लिए दर्द सर बन गया, और वो फैसला 2019 में उन्होंने दिया। 2017 में फैज़ाबाद के मकाम पर तहरीक लब्बैक एक धरना देती हैं और ये केस सुप्रीम कोर्ट में जाकर लगता है, और काजी साहब रूलिंग देते हैं कि इस धरने के पीछे एजेंसियां शामिल थीं, और उन्होंने जो ज़िम्मेदार ठहराया वो उस वक्त के DGSI फैज़ हमीद को ठहराया। और कहा गया कि यहाँ एजेंसियों ने एक पार्टी को सियासी फ़ायदा देने और एक पार्टी को सियासी नुकसान देने के लिए धरना करवाया, और तमाम चीफ को ये खुल कर कहा कि आप अपने ऑफिसर्स को लगाम डालें, ये अपने हल्फ की पासदारी नहीं कर रहे हैं। और फिर उसके बाद उनके खिलाफ सदारती रेफरेंस भी दायर किया गया। लेकिन जब काजी साहब चीफ जस्टिस बने तो उन्होंने एक और फैसला किया और कहा कि सुप्रीम कोर्ट की जितनी भी रूलिंग्स होंगी, जितनी भी कार्रवाई की जाएगी, वो ऑन कैमरा सबको दिखाया जाएगा। और हमने देखा कि किस तरह वकील पेश होते हैं, कार्रवाई किस तरह चलती है, और जजेस का बिहेवियर क्या है जो उनके लिए खुद भी नुकसानदेह साबित हुआ। और काजी साहब का एक और फैसला 11 साल बाद उन्होंने जुल्फ़कार अली भुट्टो के कत्ल केस में ये फैसला दिया कि अदालत की उस वक्त का फैसला गलत था, उनको फ्री एंड फेयर ट्रायल का मौका नहीं दिया। और हमें लगा कि काजी साहब अपने माजी के अदलिये के फैसलों की भी नज़रसानी कर रहे हैं। लेकिन फिर हालात बदले, वाक़यात बदले, और काजी साहब ने बेहतरीन जज से बदतरीन जज बनने का सफ़र शुरू किया। और इस सिलसिले में सबसे पहले केस इमरान खान का आया, जब नैब अमेंडमेंट केस में
عمران خان پیش ہوئے. چونکہ عمران خان کی تصویر اور ان کا نام حکومت نے غیر آئینی اور غیر جمہوری طریقے سے ٹی وی سے بند کر دیا ہے، لیکن قاضی نے بھی عمران خان کی تصویر اور آواز کو سپریم کورٹ کے ذریعے بند کر دیا تھا. انہوں نے لائیو سٹریمنگ نہیں کرنی دی اور اسی غیر آئینی اور غیر جمہوری عمل میں حکومت کا ساتھ دے دیا، اور قاضی نے اپنی فیصلے کی مخالفت کر دی. پھر الیکشن سے چند ہفتے پہلے قاضی صاحب کے سامنے تحریک انصاف کا کیس لگتا ہے، اور وہ الیکشن سے چند ہی ہفتے پہلے تحریک انصاف سے ان کا انتخابی نشان چھین لیتے ہیں. اور یہ جمہوریت کا قتل تھا، ایک بڑی سیاسی پارٹی سے ان کا انتخاب چھیننا اور ان کے بعد ان کے امیدوار کا آزاد تصور ہونا، اس ساری سلسلے کی ایک کڑی تھی کہ قاضی صاحب کے خلاف تحریک انصاف حکومت نے ریفرنس دائر کیا اور اب وہ ذاتی بدلوں پر اتر آیا، اور اس کے بعد تحریک انصاف کے امیدواروں کو اٹھایا گیا، ان کو آزاد تصور کیا گیا، اور اب تک وہ پارٹی نہیں سنبھلی، اور یہ جمہوریت کا بھی قتل تھا. اس کے بعد الیکشن کے بعد ایک اور کیس تحریک انصاف کا قاضی صاحب کے سامنے لگتا ہے، اور وہ ہے ریزرو سیٹ کا. اور قاضی صاحب نے کہا کہ یہ سنی اتحاد کونسل کی سیٹیں بنتی ہیں، یہ تحریک انصاف کو نہیں ملنی چاہیے. قاضی صاحب نے بلوچستان کے مقدمہ بھی لڑا ہے اور ایک ریسرچ پیپر پبلش کیا ہے، لیکن مسنگ پرسنز کا ایک کیس بھی قاضی صاحب نے اپنے دور میں اپنے سامنے نہیں رکھا. ہیومن رائٹس کی وائلیشن کی گئی، الیکشن چوری کیا گیا، اور الیکشن میں امیدواروں کو اٹھایا گیا، ریگنگ کی گئی، لیکن قاضی صاحب نے کسی بھی کیس کو اپنے سامنے نہیں رکھا. اور قاضی صاحب جاتے جاتے بڑے ٹیکنیکل کھیلے ہیں، اپنی آخری چال، اپنے آخری داؤ کھیل کر گئے ہیں. میں اپنے ولاگز میں کہا کرتا تھا کہ 63A کا جو فیصلہ ہے یہ قاضی صاحب نے بڑے ٹیکنیکل طریقے سے کھیلا ہے اور آنے والی ترمیم کی مدد کی ہے حکومت کی. اور اس بات کو بلاول بھٹو نے اپنے ہی انٹرویو میں کہا کہ اگر قاضی صاحب نہ ہوتے تو ہم یہ ترمیم کبھی بھی نہ لا سکتے، اور یہ ممکن ہی نہیں تھا، کیونکہ قاضی صاحب نے 63A میں فیصلہ دے دیا کہ کوئی بھی ممبر اپنی پارٹی کی بنیادی گائیڈ لائن کے خلاف جا کر کسی کو بھی ووٹ دے سکتے اور وہ ڈیسیٹ نہیں ہوں گے. اگر کوئی اور جج ہوتا تو وہ 63 کا فیصلہ شاید کچھ اور ہوتا اور حکومت کے لیے مشکل ہو جاتا، کیونکہ نمبرز پورے نہیں تھے. اور قاضی جاتے جاتے یہ بڑی زبردست داؤ، بڑی زبردست چال چل کر جا چکا ہے. اور یہاں پر میری ایک اور بات پر بلاول بھٹو نے مہر لگا دی. میں اکثر اپنے ولاگز میں کہا کرتا تھا کہ جو سیاسی کمیٹی بنائی گئی ہے آئینی ترمیم کے بعد، یہ سیاسی ثابت ہو گیا اور یہ سپریم کورٹ کو اور متنازع بنا دے گی. اور بلاول بھٹو نے اپنے انٹرویو میں میری اس بات پر مہر لگا دی کہ اگر تحریک انصاف آتی اس کمیٹی میں تو ہم منصور علی شاہ کو چیف جسٹس بنا دیتے، اور وہ نہیں آئی تو ہم مسلم لیگ کے ساتھ چلے گئے یا آفریدی کی طرف. اب جج کی اپنی کوئی کریڈیبلٹی نہیں، کوئی اپنا ماضی نہیں، کوئی سینیارٹی نہیں، بس اندر سیاسی جوڑ توڑ کے ذریعے کبھی یہاں کا چیف جسٹس لایا جائے گا تو کبھی وہاں کا لایا جائے گا، اور اس طرح یہ سارا معاملہ متنازع بنا دیا جائے گا. اب جسٹس منصور علی شاہ نے سپریم کورٹ کے رجسٹرار کے نام آخری خط لکھ دیا ہے، جس میں انہوں نے قاضی صاحب کو جاتے جاتے رگڑا دیا ہے، ان کو ایکسپوز کر دیا ہے. انہوں نے لکھا ہے کہ میں ثاقب نثار کی فیئر ویل اور فل کورٹ ریفرنس میں بھی شامل نہیں ہوا، کیونکہ انہوں نے بھی آئین سے باہر جا کر کام کیے ہیں، اور میں اس لیے قاضی فائزہ کے فل کورٹ ریفرنس میں بھی شامل نہیں ہو رہا. یعنی انہوں نے انڈائریکٹلی یہ واضح کہہ دیا کہ قاضی صاحب بھی آئین سے باہر جا کر کام کر چکے ہیں. پھر انہوں نے کہا کہ سپریم کورٹ کے چیف جسٹس کا یہ کام ہوتا ہے کہ وہ لوگوں کو بنیادی حقوق کا تحفظ کریں اور عدلیہ کا تحفظ کریں، عدلیہ کی آزادی کا تحفظ کریں، ججز کا تحفظ کریں، لیکن قاضی صاحب ناکام رہے. اور ان کا اشارہ اسلام آباد کے ہائی کورٹ کے 6 ججز کا وہ لیٹر کی طرف تھا جو انہوں نے لکھا تھا. اسلام آباد کے 6 ججز اپنے لیٹر میں سپریم کورٹ کے چیف جسٹس سے درخواست کرتے ہیں کہ ایجنسیاں مداخلت کر رہی ہیں، ہم سے اپنی مرضی کے فیصلے لینا چاہتی ہیں، ہم پہ پریشر ڈال رہی ہے، اور قاضی صاحب خاموش تماشائی بنتے رہیں. اور یہ انہی فیصلوں کی بنیاد پر میں قاضی کو اب ایک بدترین جج سمجھتا ہوں کہ انہیں اپنے دور میں بہت سی اصلاحات کرنے کے لیے ان کے پاس وقت تھا، وہ کر سکتے تھے، وہ اچھے فیصلے دے سکتے تھے، لیکن اپنے ماضی کے برعکس انہوں نے غلط فیصلے دیے، وہ ایک غلط سمت میں جا کے ٹھہر گئے. اور یہاں پر میں اپنے ولاگ میں آخر میں مسلم لیگ نون کا ذکر ضرور کروں گا. اپنے اسی انٹرویو میں بلاول بھٹو کہتے ہیں کہ مسلم لیگ نون چاہتی تھی کہ ہم آئین میں یہ ترمیم بھی لے آئیں کہ جہاں پر ملٹری کورٹس میں فوجی اہلکار کے ساتھ سویلین کو بھی ایڈ کر دیا جائے،
تاکہ ہم 9 مئی سے لے کر اب تک تحریک انصاف کو رگڑا لگا سکیں, ان کو ان کیسز میں ملٹری کورٹس میں ان کا ٹرائل کر سکیں. اور یہ سیاسی جماعتیں جب ایسی غیر جمہوری اور غیر سیاسی حرکتیں کرتی ہیں تو شاید یہ ماضی بھول جاتی ہیں. آج تحریک انصاف کو آپ کی اس عینی ترمیم کے ذریعے رگڑا تو لگ سکتا تھا, لیکن ماضی میں آپ نے بھی سپریم کورٹ پر حملہ کیا ہوا ہے. کیا سپریم کورٹ کی کوئی توہین نہیں؟ کیا اس کی کوئی عزت نہیں؟ کیا آپ پر کوئی کیس نہیں بنتا؟ کیا پھر آپ کا کوئی ٹرائل نہیں کیا جا سکتا تھا؟ آج آپ ان کا کر رہے ہیں تو کل یہ حکومت میں آئیں گے, پھر آپ کا کیا جائے گا. اور ہمیشہ رگڑا سیاستدانوں کو لگا ہے. لہٰذا ہر ایک سیاسی پارٹی کو چاہیے کہ ایسی متنازع بل, ایسی متنازع قوانین, ایسی متنازع ترامیم سے دور رہیں, ورنہ کل کو اپنے آپ پر آ سکتی ہیں. اور ہم نے ماضی میں دیکھا بھی ہے کہ اپنی چالیں خود الٹی ہوئی ہیں.